سرزمین صاحبہ جہاں زرخیزی میں بے مثال وہاں فن و فنکار بھی با کمال جو کریں گے کچھ کمال اسی لیے بارانی انسٹیٹیوٹ لایا آزادی جذبہ اور جنون کا سرتا جس میں ہوگا مقابلہ ملی نغموں کا جس میں جیتنے والے گلوکار پائیں گے پہلا انعام 50,000 روپے دوسرا انعام 30,000 روپے اور تیسرا انعام 20,000 روپے گرینڈ فینالے 29 اگست 2019